YouTube के तमाम दोस्तों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल को लाइक करने का, सब्सक्राइब करने का बहुत बहुत शुक्रिया। प्यारे दोस्तों, जिस तरह आप हमें आइडिया देते रहते हैं और चीज़ों बताते रहते हैं, इसी तरह से आप जो चीज़ भी आपके जहन में आए हाथ के मुतल्लिक, वो ज़रूर हमें उसके बारे में बताएं ताकि हम उस पर भी कोई बात कर सकें। चाहे वो लकीर आपके हाथ में हो, आपके किसी बहन भाई के हाथ में हो, आपके किसी दोस्त के हाथ में हो, तो उस लकीर के हवाले से हमें ज़रूर बताएं। तो प्यारे दोस्तों, आज जो मैं बात कर रहा हूँ, तो एक दोस्त ने कहा कि आप हाथ की जो लकीरें बनाते हैं उसमें जो कामयाबी की लकीर है वो हमें समझ नहीं आती। ज़रा सी शौक़ और गहरी लकीर आप बनाया करें ताकि हमें समझ आ जाए कि क्या है। और जिस कामयाबी का आप तज़किरा करते हैं कि ये कामयाबी इसमें मिलेगी या इसमें मिलेगी, तो आप उसके साथ उम्र भी बताएं कि कामयाबी किस उम्र में मिलेगी और कब मिलेगी, ठीक है, ताकि हम जो है ना कोशिश करें। देखें प्यारे दोस्त, बात ये नहीं है कि आप कोशिश करें, आप कोशिश आज से शुरू करें। कल किसने देखी है? आप आज से कोशिश करेंगे तो आप कामयाब होंगे ना। तो प्यारे दोस्तों, मैं कामयाबी की लकीर ही बना के बताता हूँ। और एक हमारी बेटी ने कहा है कि ये बताएं कि अतारत की तरफ जाने वाली लकीर और सेहत की तरफ जाने वाली लकीर, इन दोनों में किस तरह से फ़र्क किया जा सकता है कि कौन सी सेहत की है और कौन सी अतारत की लकीर है, तो उसके बारे में बताएं। तो हम उनको बता रहे हैं कि अतारत की लकीर अलग होती है, सेहत की लकीर अलग होती है और वजदान की लकीर अलग होती है, जिसके बारे में हमने पहले कोई वीडियो नहीं की। तो प्यारे दोस्तों, सबसे पहले ये देखें, ये है ज़िंदगी की लकीर। उसके बाद है ये दिमाग की लकीर, ठीक है। उसके बाद ये आ गई दिल की लकीर, ठीक है। दिल की लकीर आ गई। और आपने कहा कि कामयाबी की लकीर आपने बनाई और समझ नहीं आ रही क्या है, तो मैंने इसलिए ये छोटी बनाई ताकि आपकी समझ में आए क्या है। ये देखें, ये देख रहे हैं, ये इस तरह से अगर कामयाबी की लकीर आपके हाथ में है, ये लकीर इस तरह से है, तो कम से कम 30 और 35 की एज में आपको कामयाब होना चाहिए। ये क्यों? यहाँ दिमाग की लकीर के पास तक पहुँच गई, तो समझे 30 और 35 में आपको कामयाब होना चाहिए। अगर यहाँ से आगाज़ कर रही है दिल की लकीर के पास से, तो समझे 35 से 40 में आपको अमीर होना चाहिए या बेहिसाब पैसा आना चाहिए आपके पास। और अगर इससे छोटी है तो ये समझें कि आप उसको और मज़ीद यानी इससे 10 या 5 साल कम कर लें, ठीक है। अगर ये 30 या 35 की उम्र में आएगा तो वो 20 या 22 की उम्र में आएगा। और इसी तरह अगर ये लकीर लंबी है, मज़ीद यानी लंबी लकीर है, तो ये समझें कि कामयाबी, जैसे पैदाशी आप कह लें कि अमीर कह लें, कि कामयाबी की लकीर उनके साथ साथ चल रही है। आगे ये कोशिश करें, कामयाब हों ना हो वो इनका ऐड है, उसमें हमारा कोई वास्ता नहीं, लेकिन कोशिश इन्होंने करनी है, कामयाब इनको अल्लाह ताला ने करना है। जितनी कोशिश करेंगे उतना कामयाब होंगे। लकीर जितनी बड़ी होगी उतना जल्दी कामयाबी आएगी। यहाँ से देख लें कहाँ है, यहाँ तक अगर आ गई, इतनी लकीर है, तो 35 और 40 में आप इंतज़ार करें। इंशाल्लाह बहुत कामयाब होंगे आप, लेकिन मेहनत से। ये नहीं कि आप घर बैठ जाएं उसी वो पहलवान की तरह के रोज़ दरख्त के नीचे जाके सो जाता था कि मेरी पता नहीं किस्मत ख़राब है या क्या है, जो आता था उससे खाना उसने दे दिया तो खा लिया, तो इसी में ज़िंदा था कि खाना तो मिल रहा है, पेट तो भर रहा है। इस तरह न करें। कोशिश करें कि आप जद्दोजहद करें, मेहनत करें। अगर आपके हाथ में ऐसी लकीर है तो यकीन करें आप तो हलचल मचा के रख दें, आप तो हैरान कर दें लोगों को, आप तो परेशान कर दें लोगों को। और इसी तरह अभी मैं आपको एक और लकीर बना के बताता हूँ। ये हमारी एक बच्ची ने पूछा कि सेहत की लकीर, तो सेहत की लकीर यहाँ से ये चल रही होती है, और अतारत की लकीर अतारत के ग्राउंड की तरफ जाती है। ये सेहत की लकीर है, ये अतारत की लकीर है, ठीक है। अभी आप इसमें वाज़े फ़र्क देख लें कि ये अतारत की लकीर है और ये सेहत की लकीर है। और सेहत की लकीर ज़रूरी नहीं कि हाथ में हो, सेहत की लकीर हाथ में न होना भी बहुत अच्छी अलामत, क्योंकि सेहत की लकीर हाथ में होगी तो फिर उसमें जजीरा भी आएगा, उसमें कट भी आएंगे, उसमें रुकावटें भी आएंगी, तो समझो बीमारियां या परेशानियां आएंगी ना, और फिर आप उसका इलाज भी करवाओगे। मिसाल अगर सेहत की लकीर है तो उसमें जजीरा है, तो समझें कि कोई सेहत ख़राब होने वाली जजीरा है। इसमें आगे कोई कट है तो ये समझें, या कोई ऐसी रुकावट है तो सेहत के मामले में रुकावट हो सकती है, ठीक है ना। इसी तरह आप अगर ये देखें, ये लकीरें जैसे मैंने बनाई,
یہ عطارد والی لکیر بنائی اور یہ صحت والی لکیر بنائی۔ صحت کی لکیر کے شروع میں جزیرہ ہے تو شروع میں بیماری کی علامت، اگر درمیان میں جزیرہ ہے تو یعنی اس عمر میں بیماری کی علامت، اگر یہاں پہ جزیرہ ہے تو اس عمر میں بیماری کی علامت۔ یہ چیز آپ غور سے دیکھیں، اس کو سمجھنے کی کوشش کریں، اور اگر آپ کے ہاتھ میں صحت کی لکیر نہیں ہے تو سمجھو کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بڑی اچھی صحت دے کی، بڑی اچھی صحت دی ہے، بہت اچھی صحت دی ہے، اور اس صحت کی حفاظت کرنا آپ کا کام ہے۔ اگر ہوگی تو پرابلم بھی ہوں گے۔ اگر عطارد کی لکیر مثال یہ چل رہی ہے، یہ عطارد کی لکیر چل رہی ہے، اس میں جزیرے آ رہے ہیں، تو یہ سمجھو کام میں کامیابی میں رکاوٹیں آ رہی ہیں۔ اور اگر یہ لکیر نہیں ہے ہاتھ میں تو بھی ایک اچھی علامت ہے، نہیں ہے نا تو پرابلم نہیں ہے۔ جیسے ایک صاحب کہہ رہے تھے کہ میرے ہاتھ میں قسمت کی لکیر نہیں ہے، میں کیا کروں؟ اس وقت تو کراچی کا ہی میں کہہ سکتا ہوں، لیکن ہو سکتا ہے کہ پاکستان کے 4 یا 5 صوبوں کے وہ امیر ترین شخص ہیں جن کے ہاتھ میں قسمت کی لکیر نہیں ہے، کیونکہ ان کو بچپن میں ہی کسی نے کہا تھا کہ تمہارے ہاتھ میں قسمت کی لکیر نہیں ہے۔ بولا نہیں ہے، بولا نہیں، تو میں کیا کروں؟ اس نے بولا تم کچھ نہیں کر سکتے، اس نے بولا میں کر کے دکھاؤں گا۔ وہ لگ گئے چھوٹا موٹا کاروبار کرتے رہے۔ ایک وقت وہ آیا کہ ان کے اس وقت دنیا کے 6 یا 8 ممالکوں میں بڑے بڑے عالی شان ہوٹل ہیں ان کے، کیونکہ انہوں نے کوشش کی نا۔ وہ اسی طرح بیٹھ جاتے کہ چلو سسرال والے آئیں گے، ہمیں خود لے جائیں گے، ہمیں منا کر ہمارے پاؤں پکڑ کے لے جائیں گے کہ چلو بھائی تم ناراض نہیں ہو، تمہارے بغیر تو ہمارا کھانا ہضم نہیں ہوتا۔ ایسا نہیں ہوتا۔ یا ادھر آؤ یار، یہ سارے پیسوں کے بکس بھریں گے، پیسے لے جاؤ اٹھا کے، یہ تمہارے ہوئے، ایسا بھی کوئی نہیں کرے گا۔ ہر کام محنت سے اور کوشش سے ہوتا ہے۔ لکیر بنی اس کا مطلب نہیں کہ لکیر بن گئی تو آپ بیٹھ جائیں کہ لکیر بن گئی اب لکیر خود کرے گی۔ لکیر کچھ نہیں کرے گی، آپ کرو گے۔ آپ محنت کرو گے تو کامیاب ہوگے، اور اللہ کی رحمت ہوگی اور اس میں اضافہ ہوگا۔ تو پیارے دوستو، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام، یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک۔ تو پیارے دوستو، ابھی شروع کرتے ہیں سوال و جواب کا سلسلہ۔ محمد یاسر نے سوال کیا پشاور سے، میرا ہاتھ دیکھ کر بتائیں کہ لو میرج ہونے کے کوئی چانس ہیں یا نہیں۔ پیارے دوست، آپ کے ہاتھ میں لو میرج کے چانس ہیں، باقی یہ سب کچھ آپ کی محنت اور کوشش کے اوپر، اگر آپ کوشش کریں گے تو انشاءاللہ العزیز لو میرج ہو جائے گی۔ ایم کے نے سوال کیا ہے آزاد کشمیر سے کہ حالات بہت برے ہیں، یہ بتائیں کہ حالات اچھے ہونے کا امکان ہے یا نہیں۔ پیارے دوست، آپ بہت محنتی ہو، اور محنتی لوگ جو ہیں وہ کامیاب ہوتے ہیں۔ انشاءاللہ آنے والے 2 اور 2.5 ماہ میں آپ کے حالات میں کافی حد تک تبدیلی آئے گی، اور اللہ کے فضل سے آپ کے حالات بہت اچھے ہو جائیں گے۔ کوشش کریں کہ سورہ فاتحہ جو ہے اس کی ایک تسبیح روزانہ پڑھ لیا کریں، اللہ آپ کی مالی پریشانی کو دور کرے گا، آمین، الحمدللہ رب العالمین۔ جعفر نے سوال کیا ہے ملتان سے کہ یہ بتائیں کہ میرے ہاتھ میں کامیابی اور پیسہ ہے کہ نہیں۔ پیارے دوست، آپ کے ہاتھ میں لکیریں بہت اچھی ہیں اور آپ کے ہاتھ کی ساکھ بھی بہت اچھی ہے۔ ایسے لوگ بڑی شہرت بھی حاصل کرتے ہیں، نام بھی ہوتا ہے اور پیسہ بھی ہوتا ہے۔ سن ہوگا 2022-2023 انشاءاللہ۔ ماہی مصطفیٰ نے سوال کیا حیدرآباد سے کہ شوہر کا انتقال ہو گیا ہے، حالات بہت خراب ہیں، یہ بتائیں کہ آگے کی زندگی کیسے گزرے گی اور حالات اچھے ہونے کا کوئی چانس ہے یا نہیں۔ انشاءاللہ العزیز حالات بھی اچھے ہوں گے اور آنے والا وقت بھی اللہ کے فضل سے بہت اچھا ہوگا۔ 2022 آپ کی زندگی میں تبدیلی کا سال ہوگا اور بہت ہی اچھا وقت ہوگا۔ شرط یہ ہے کہ کوشش کریں کہ آپ آج سے 2 تسمیہ سورہ کوثر کی پابندی سے پڑھ لیا کریں، اللہ اتنی کامیابیاں عطا کرے گا جو آپ نے سوچی بھی نہیں ہوں گی۔ آسمہ انور نے سوال کیا ہے پاک پٹن سے کہ یہ بتائیں کہ میری شادی اپنوں میں ہوگی یا غیروں میں ہوگی اور شادی کب تک ہوگی۔ ہاتھ کی لکیروں کے حساب سے آپ کی شادی پسند کی ہوگی اور کامیاب رہے گی اور اپنوں میں ہوگی انشاءاللہ۔ میر افضل نے سوال کیا چارسدہ سے کہ میری شادی پسند کی ہوگی یا نہیں۔ میر افضل صاحب، آپ کے ہاتھ میں شادی کی 2 لکیریں ہیں اور پسند کی شادی ہونے کے چانس تو کم ہیں، بہرحال شادی ارینج میرج ہوگی اور شادی کامیاب رہے گی۔ خلیل نے سوال کیا ہے لاہور سے کہ شادی کب ہوگی، پسند کی ہوگی یا نہیں۔
آپ کی شادی ارینج میرج ہوگی اور شادی انشاءاللہ کامیاب رہے گی، اور شادی کے لیے 2023 آپ کے لیے بہت اچھا سال ثابت ہوگا۔ مکیش نے سوال کیا انڈیا سے کہ میں کوئی کاروبار کر سکتا ہوں اور مجھے کامیابی ملے گی یا نہیں۔ مکیش صاحب، اللہ کے فضل سے آپ کو کامیابی ملے گی اور آپ کامیاب ہوں گے۔ آپ کوشش کریں، یہ 2021 کے لاسٹ منتھ اور 2022 کا آغاز آپ کے لیے بہت اچھا ثابت ہوگا۔ کائنات نے سوال کیا جامشوروں سے کہ شادی اپنوں میں ہوگی یا غیروں میں ہوگی۔ کائنات صاحبہ، شادی اپنوں میں ہو یا غیروں میں ہو، آپ کی شادی کی جو لکیر ہے آخر میں 2 شاخہ ہے، اس کا مطلب ہے اس کے اور آپ کے راستے الگ الگ ہوں گے۔ آگے چل کے اگر یہ لکیر اچھی ہو جاتی ہے تو سمجھیں بہتر ہے، بہرحال موجودہ وقت میں کوئی خاص لکیر نہیں ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی اجازت دیں، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔